अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। मन्नत मुराद के आने वाले एपिसोड में मन्नत को कंपनी की तरफ से अपॉइंटमेंट लेटर मसूल हो चुका होता है और वो अपने भाई को इस बात पर राजी कर लेती है कि वो जॉब करना चाहती है। और मन्नत जैसे ही पहले दिन ऑफिस जाने लगती है तो उसका बड़ा भाई नफीस और भाभी सबिहा उसे बाहर तक छोड़ने आते हैं और कहते हैं मन्नत आओ हम तुम्हें बाहर कैब तक छोड़ आते हैं। तो जैसे ही सबिहा बाहर आती है तो सामने चमचमाती हुई एक ब्रांड न्यू गाड़ी खड़ी होती है जिसकी चाबी लेकर आदिल खड़ा होता है और सबिहा कहती है कि मन्नत अब से आप इसमें ऑफिस जाया करेंगी। और नफीस भाई कहता है कि वो चाबी तो कैब के ड्राइवर से ले लो। तो मन्नत कहती है ये कैब है और बहुत ही खुश हो जाती है। आदिल कहता है कि ये ले ड्राइवर साहबा गाड़ी की चाबी, मगर आराम से आपने ये गाड़ी चलानी है क्योंकि सड़कों पर स्पीडिंग की इजाजत नहीं है। तो मन्नत कहती है ओके और बहुत खुश हो जाती है और आगे बढ़कर गाड़ी पर दोनों हाथ रखकर खुशी का इजहार करती है। दूसरी तरफ फजीला अपनी अम्मी से कह रही होती है कि अम्मी जान आप बिठाकर मुराद से पूछे ना, कल को वो किसी भी लड़की को 2 बॉल पढ़वा कर घर ले आया तो क्या कर लेंगी आप। तो उसकी माँ जवाब देती है इतनी जुर्रत अभी इसमें पैदा नहीं हुई है। और मजीद कहती है कि जब वो 16 साल का था मैंने अपने सर पर उसका हाथ रखवा कर कसम खिलवाई थी कि शादी करेगा तो मेरी पसंद से करेगा, और अब वो कसम तोड़ेगा तो अब वो कसम तोड़ के दिखाए तो देख ना लूंगी उसको, मैं दूध बख्श गई इसको तो मेरा नाम बदल देना। मुराद की माँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं फौरन मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसके बाद मंजर बदलता है। मुराद अपने ऑफिस में बैठा होता है और अपने कलीग अतहर से कह रहा होता है कि मैं सोच रहा था। तो अतहर कहता है कि बोलो क्या सोच रहे थे। तो मुराद कहता है कि अगर अजरा एक दफा इससे मिल ले और बातचीत करे। अतहर उसे गुस्से से देखने लग जाता है। मुराद कहता है कि यार देख तुमने ही तो कहा था कि तफसील से बात करने में कोई हरज नहीं है। अतहर कहता है कि अभी तो खुद कह रहे थे कि सब खत्म हो गया है। मुराद कहता है कि जो सूरत हाल उनके घर में पैदा हुई थी खत्म तो हो गया है लेकिन बात करने में यार कोई हर्ज तो नहीं है ना। दूसरी तरफ अतहर अजरा और मन्नत पार्किंग में अपनी अपनी गाड़ियां पार्क कर रहे होते हैं। तो अजरा मन्नत से कहती है कि तुम देख नहीं सकती कि मैं गाड़ी लगा रही हूँ और तुम जबरदस्ती मेरी पार्किंग ले रही हो। तो मन्नत भी गाड़ी से बाहर आ जाती है और कहती है कि मैं जबरदस्ती आपकी पार्किंग में नहीं घुस रही हूँ, मैं तो सीधी पार्क करने आ रही थी लेकिन आप बीच में आई हैं। और मजीद कहती है कि आप अपनी गाड़ी मेहरबानी फरमा कर हटा लें ताकि मैं अपनी गाड़ी पार्क कर सकूं, मैं लेट हो रही हूँ। और दोबारा अपनी गाड़ी में बैठ जाती है। लेकिन अजरा भी किसी से कम नहीं है, वो भी अपनी जगह पर अपनी गाड़ी में बैठी है और टस से मस नहीं हो रही। तो मन्नत कहती है कि अच्छा इसको तो मैं अभी बताती हूँ। और दूर खड़ा अतहर ये सारा मामला देख रहा होता है। मन्नत को कंपनी की तरफ से अपॉइंटमेंट लेटर मसूल हो चुका होता है और वो अपने भाई को इस बात पर राजी कर लेती है कि वो जॉब करना चाहती है। और मन्नत जैसे ही पहले दिन ऑफिस जाने लगती है तो उसका बड़ा भाई नफीस और भाभी सबिहा उसे बाहर तक छोड़ने आते हैं और कहते हैं मन्नत आओ हम तुम्हें बाहर कैब तक छोड़ आते हैं। तो जैसे ही सबिहा बाहर आती है तो सामने चमचमाती हुई एक ब्रांड न्यू गाड़ी खड़ी होती है जिसकी चाबी लेकर आदिल खड़ा होता है। और सबिहा कहती है कि मन्नत अब से आप इसमें ऑफिस जाया करेंगी। और नफीस भाई कहता है कि वो चाबी तो कैब के ड्राइवर से ले लो। तो मन्नत कहती है ये कैब है और बहुत ही खुश हो जाती है। आदिल कहता है कि ये ले ड्राइवर साहबा गाड़ी की चाबी, मगर आराम से आपने ये गाड़ी चलानी है क्योंकि सड़कों पर स्पीडिंग की इजाजत नहीं है। तो मन्नत कहती है ओके और बहुत खुश हो जाती है और आगे बढ़कर गाड़ी पर दोनों हाथ रखकर खुशी का इजहार करती है। दूसरी तरफ फजीला अपनी अम्मी से कह रही होती है कि अम्मी जान आप बिठाकर मुराद से पूछे ना, कल को वो किसी भी लड़की को 2 बॉल पढ़वा कर घर ले आया तो क्या कर लेंगी आप। तो उसकी माँ जवाब देती है इतनी जुर्रत अभी इसमें पैदा नहीं हुई है। और मजीद कहती है कि जब वो 16 साल का था मैंने अपने सर पर उसका हाथ रखवा कर कसम खिलवाई थी कि शादी करेगा तो मेरी पसंद से करेगा, और अब वो कसम तोड़ेगा तो अब वो कसम तोड़ के दिखाए तो देख ना लूंगी उसको, मैं दूध बख्श गई इसको तो मेरा नाम बदल देना। मुराद की माँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं फौरन मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसके बाद मंजर बदलता है। मुराद अपने ऑफिस में बैठा होता है और अपने कलीग अतहर से कह रहा होता है कि मैं सोच रहा था। तो अतहर कहता है कि बोलो क्या सोच रहे थे। तो मुराद कहता है कि अगर अजरा एक दफा इससे मिल ले और बातचीत करे। अतहर उसे गुस्से से देखने लग जाता है। मुराद कहता है कि यार देख तुमने ही तो कहा था कि तफसील से बात करने में कोई हरज नहीं है। अतहर कहता है कि अभी तो खुद कह रहे थे कि सब खत्म हो गया है। मुराद कहता है कि जो सूरत हाल उनके घर में पैदा हुई थी खत्म तो हो गया है लेकिन बात करने में यार कोई हर्ज तो नहीं है ना। दूसरी
طرف اطہر، عذرا اور منت پارکنگ میں اپنی اپنی گاڑیاں پارک کر رہے ہوتے ہیں تو عذرا منت سے کہتی ہے کہ تم دیکھ نہیں سکتی کہ میں گاڑی لگا رہی ہوں اور تم زبردستی میری پارکنگ لے رہی ہو۔ تو منت بھی گاڑی سے باہر آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں زبردستی آپ کی پارکنگ میں نہیں گھس رہی ہوں، میں تو سیدھی پارک کرنے آ رہی تھی لیکن آپ بیچ میں آئی ہیں۔ اور مزید کہتی ہے کہ آپ اپنی گاڑی مہربانی فرما کر ہٹا لیں تاکہ میں اپنی گاڑی پارک کر سکوں، میں لیٹ ہو رہی ہوں۔ اور دوبارہ اپنی گاڑی میں بیٹھ جاتی ہے لیکن عذرا بھی کسی سے کم نہیں ہے، وہ بھی اپنی جگہ پر اپنی گاڑی میں بیٹھی ہے اور ٹس سے مس نہیں ہو رہی۔ تو منت کہتی ہے کہ اچھا اس کو تو میں ابھی بتاتی ہوں، اور دور کھڑا اطہر یہ سارا معاملہ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ منت کو کمپنی کی طرف سے اپائنٹمنٹ لیٹر موصول ہو چکا ہوتا ہے اور وہ اپنے بھائی کو اس بات پر راضی کر لیتی ہے کہ وہ جاب کرنا چاہتی ہے۔ اور منت جیسے ہی پہلے دن آفس جانے لگتی ہے تو اس کا بڑا بھائی نفیس اور بھابھی سبیحہ اسے باہر تک چھوڑنے آتے ہیں اور کہتے ہیں منت آؤ ہم تمہیں باہر کیب تک چھوڑ آتے ہیں۔ تو جیسے ہی سبیحہ باہر آتی ہے تو سامنے چمچماتی ہوئی ایک برانڈ نیو گاڑی کھڑی ہوتی ہے جس کی چابی لے کر عادل کھڑا ہوتا ہے اور سبیحہ کہتی ہے کہ منت اب سے آپ اس میں آفس جایا کریں گی، اور نفیس بھائی کہتا ہے کہ وہ چابی تو کیب کے ڈرائیور سے لے لو۔ تو منت کہتی ہے یہ کیب ہے اور بہت ہی خوش ہو جاتی ہے۔ عادل کہتا ہے کہ یہ لے ڈرائیور صاحبہ گاڑی کی چابی، مگر آرام سے آپ نے یہ گاڑی چلانی ہے کیونکہ سڑکوں پر سپیڈنگ کی اجازت نہیں ہے۔ تو منت کہتی ہے اوکے اور بہت خوش ہو جاتی ہے اور آگے بڑھ کر گاڑی پر دونوں ہاتھ رکھ کر خوشی کا اظہار کرتی ہے۔ دوسری طرف فضیلت اپنی امی سے کہہ رہی ہوتی ہے کہ امی جان آپ بٹھا کر مراد سے پوچھے نا، کل کو وہ کسی بھی لڑکی کو 2 بول پڑھوا کر گھر لے آیا تو کیا کر لیں گی آپ؟ تو اس کی ماں جواب دیتی ہے اتنی جرأت ابھی اس میں پیدا نہیں ہوئی ہے، اور مزید کہتی ہے کہ جب وہ 16 سال کا تھا میں نے اپنے سر پر اس کا ہاتھ رکھوا کر قسم کھلوائی تھی کہ شادی کرے گا تو میری پسند سے کرے گا، اور اب وہ قسم توڑے گا تو اب وہ قسم توڑ کے دکھائے تو دیکھ نہ لوں گی اس کو، میں دودھ بخش گئی اس کو تو میرا نام بدل دینا۔ مراد کی ماں ایک بہت ہی انٹرسٹنگ کریکٹر ہے۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں فوراً میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اس کے بعد منظر بدلتا ہے، مراد اپنے آفس میں بیٹھا ہوتا ہے اور اپنے کلیگ اطہر سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں سوچ رہا تھا۔ تو اطہر کہتا ہے کہ بولو کیا سوچ رہے تھے؟ تو مراد کہتا ہے کہ اگر عذرا ایک دفعہ اس سے مل لے اور بات چیت کرے۔ اطہر اسے غصے سے دیکھنے لگ جاتا ہے۔ مراد کہتا ہے کہ یار دیکھ تم نے ہی تو کہا تھا کہ تفصیل سے بات کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اطہر کہتا ہے کہ ابھی تو خود کہہ رہے تھے کہ سب ختم ہو گیا ہے۔ مراد کہتا ہے کہ جو صورتحال ان کے گھر میں پیدا ہوئی تھی ختم تو ہو گیا ہے لیکن بات کرنے میں یار کوئی حرج تو نہیں ہے نا۔ دوسری طرف اطہر، عذرا اور منت پارکنگ میں اپنی اپنی گاڑیاں پارک کر رہے ہوتے ہیں تو عذرا منت سے کہتی ہے کہ تم دیکھ نہیں سکتی کہ میں گاڑی لگا رہی ہوں اور تم زبردستی میری پارکنگ لے رہی ہو۔ تو منت بھی گاڑی سے باہر آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں زبردستی آپ کی پارکنگ میں نہیں گھس رہی ہوں، میں تو سیدھی پارک کرنے آ رہی تھی لیکن آپ بیچ میں آئی ہیں۔ اور مزید کہتی ہے کہ آپ اپنی گاڑی مہربانی فرما کر ہٹا لیں تاکہ میں اپنی گاڑی پارک کر سکوں، میں لیٹ ہو رہی ہوں۔ اور دوبارہ اپنی گاڑی میں بیٹھ جاتی ہے لیکن عذرا بھی کسی سے کم نہیں ہے، وہ بھی اپنی جگہ پر اپنی گاڑی میں بیٹھی ہے اور ٹس سے مس نہیں ہو رہی۔ تو منت کہتی ہے کہ اچھا اس کو تو میں ابھی بتاتی ہوں، اور دور کھڑا اطہر یہ سارا معاملہ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ منت کو کمپنی کی طرف سے اپائنٹمنٹ لیٹر موصول ہو چکا ہوتا ہے اور وہ اپنے بھائی کو اس بات پر راضی کر لیتی ہے کہ وہ جاب کرنا چاہتی ہے۔ اور منت جیسے ہی پہلے دن آفس جانے لگتی ہے تو اس کا بڑا بھائی نفیس اور بھابھی سبیحہ اسے باہر تک چھوڑنے آتے ہیں اور کہتے ہیں منت آؤ ہم تمہیں باہر کیب تک چھوڑ آتے ہیں۔ تو جیسے ہی سبیحہ باہر آتی ہے تو سامنے چمچماتی ہوئی ایک برانڈ نیو گاڑی کھڑی ہوتی ہے جس کی چابی لے کر عادل کھڑا ہوتا ہے اور سبیحہ کہتی ہے کہ منت اب سے آپ اس میں آفس جایا کریں گی، اور نفیس بھائی کہتا ہے کہ وہ چابی تو کیب کے ڈرائیور سے لے لو۔ تو منت کہتی ہے یہ کیب ہے اور بہت ہی خوش ہو جاتی ہے۔ عادل کہتا ہے کہ یہ لے ڈرائیور صاحبہ گاڑی کی چابی، مگر آرام سے آپ نے یہ گاڑی چلانی ہے کیونکہ سڑکوں پر سپیڈنگ کی اجازت نہیں ہے۔ تو منت کہتی ہے اوکے اور بہت خوش ہو جاتی ہے اور آگے بڑھ کر گاڑی پر دونوں ہاتھ رکھ کر خوشی کا اظہار کرتی ہے۔ دوسری طرف فضیلت اپنی امی سے کہہ رہی ہوتی ہے کہ امی جان آپ بٹھا کر مراد سے پوچھے نا، کل کو وہ کسی بھی لڑکی کو 2 بول پڑھوا کر گھر لے آیا تو کیا کر لیں گی آپ؟ تو اس کی ماں جواب دیتی ہے اتنی جرأت ابھی اس میں پیدا نہیں ہوئی ہے، اور مزید کہتی ہے کہ جب وہ 16 سال کا تھا میں نے اپنے سر پر اس کا ہاتھ رکھوا کر قسم کھلوائی تھی کہ شادی کرے گا تو میری پسند سے کرے گا، اور اب وہ قسم توڑے گا تو اب وہ قسم توڑ کے دکھائے تو دیکھ نہ لوں گی اس کو، میں دودھ بخش گئی اس کو تو میرا نام بدل دینا۔ مراد کی ماں ایک بہت ہی انٹرسٹنگ کریکٹر ہے۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں فوراً میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اس کے بعد منظر بدلتا ہے، مراد اپنے آفس میں بیٹھا ہوتا ہے اور اپنے
कलीग अतहर से कह रहा होता है कि मैं सोच रहा था। तो अतहर कहता है कि बोलो क्या सोच रहे थे। तो मुराद कहता है कि अगर अजरा एक दफा इससे मिल ले और बातचीत करे। अतहर उसे गुस्से से देखने लग जाता है। मुराद कहता है कि यार देख, तुमने ही तो कहा था कि तफसील से बात करने में कोई हरज नहीं है। तो अतहर कहता है कि अभी तो खुद कह रहे थे कि सब खत्म हो गया है। मुराद कहता है कि जो सूरत हाल उनके घर में पैदा हुई थी खत्म तो हो गया है, लेकिन बात करने में यार कोई हर्ज तो नहीं है ना। दूसरी तरफ अतहर, अजरा और मन्नत पार्किंग में अपनी अपनी गाड़ियां पार्क कर रहे होते हैं। तो अजरा मन्नत से कहती है कि तुम देख नहीं सकती कि मैं गाड़ी लगा रही हूँ और तुम जबरदस्ती मेरी पार्किंग ले रही हो। तो मन्नत भी गाड़ी से बाहर आ जाती है और कहती है कि मैं जबरदस्ती आपकी पार्किंग में नहीं घुस रही हूँ, मैं तो सीधी पार्क करने आ रही थी, लेकिन आप बीच में आई हैं। और मजीद कहती है कि आप अपनी गाड़ी मेहरबानी फरमा कर हटा लें ताकि मैं अपनी गाड़ी पार्क कर सकूं, मैं लेट हो रही हूँ। और दोबारा अपनी गाड़ी में बैठ जाती है। लेकिन अजरा भी किसी से कम नहीं है, वो भी अपनी जगह पर अपनी गाड़ी में बैठी है और टस से मस नहीं हो रही। तो मन्नत कहती है कि अच्छा, इसको तो मैं अभी बताती हूँ। और दूर खड़ा अतहर ये सारा मामला देख रहा होता है। मन्नत को कंपनी की तरफ से अपॉइंटमेंट लेटर मसूल हो चुका होता है और वो अपने भाई को इस बात पर राजी कर लेती है कि वो जॉब करना चाहती है। और मन्नत जैसे ही पहले दिन ऑफिस जाने लगती है तो उसका बड़ा भाई नफीस और भाभी सबीहा उसे बाहर तक छोड़ने आते हैं और कहते हैं मन्नत आओ, हम तुम्हें बाहर कैब तक छोड़ आते हैं। तो जैसे ही सबीहा बाहर आती है तो सामने चमचमाती हुई एक ब्रांड न्यू गाड़ी खड़ी होती है जिसकी चाबी लेकर आदिल खड़ा होता है। और सबीहा कहती है कि मन्नत अब से आप इसमें ऑफिस जाया करेंगी। और नफीस भाई कहता है कि वो चाबी तो कैब के ड्राइवर से ले लो। तो मन्नत कहती है ये कैब है और बहुत ही खुश हो जाती है। आदिल कहता है कि ये ले ड्राइवर साहबा गाड़ी की चाबी, मगर आराम से आपने ये गाड़ी चलानी है क्योंकि सड़कों पर स्पीडिंग की इजाजत नहीं है। तो मन्नत कहती है ओके और बहुत खुश हो जाती है और आगे बढ़कर गाड़ी पर दोनों हाथ रखकर खुशी का इजहार करती है। दूसरी तरफ फजीला अपनी अम्मी से कह रही होती है कि अम्मी जान, आप बिठाकर मुराद से पूछे ना, कल को वो किसी भी लड़की को 2 बॉल पढ़वा कर घर ले आया तो क्या कर लेंगी आप। तो उसकी माँ जवाब देती है इतनी जुर्रत अभी इसमें पैदा नहीं हुई है। और मजीद कहती है कि जब वो 16 साल का था मैंने अपने सर पर उसका हाथ रखवा कर कसम खिलवाई थी कि शादी करेगा तो मेरी पसंद से करेगा, और अब वो कसम तोड़ेगा तो अब वो कसम तोड़ के दिखाए तो देख ना लूंगी उसको, मैं दूर बख्श गई इसको तो मेरा नाम बदल देना। मुराद की माँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं फौरन मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसके बाद मंजर बदलता है। मुराद अपने ऑफिस में बैठा होता है और अपने कलीग अतहर से कह रहा होता है कि मैं सोच रहा था। तो अतहर कहता है कि बोलो क्या सोच रहे थे। तो मुराद कहता है कि अगर अजरा एक दफा इससे मिल ले और बातचीत करे। अतहर उसे गुस्से से देखने लग जाता है। मुराद कहता है कि यार देख, तुमने ही तो कहा था कि तफसील से बात करने में कोई हरज नहीं है। अतहर कहता है कि अभी तो खुद कह रहे थे कि सब खत्म हो गया है। मुराद कहता है कि जो सूरत हाल उनके घर में पैदा हुई थी खत्म तो हो गया है, लेकिन बात करने में यार कोई हर्ज तो नहीं है ना। दूसरी तरफ अतहर, अजरा और मन्नत पार्किंग में अपनी अपनी गाड़ियां पार्क कर रहे होते हैं। तो अजरा मन्नत से कहती है कि तुम देख नहीं सकती कि मैं गाड़ी लगा रही हूँ और तुम जबरदस्ती मेरी पार्किंग ले रही हो। तो मन्नत भी गाड़ी से बाहर आ जाती है और कहती है कि मैं जबरदस्ती आपकी पार्किंग में नहीं घुस रही हूँ, मैं तो सीधी पार्क करने आ रही थी, लेकिन आप बीच में आई हैं। और मजीद कहती है कि आप अपनी गाड़ी मेहरबानी फरमा कर हटा लें ताकि मैं अपनी गाड़ी पार्क कर सकूं, मैं लेट हो रही हूँ। और दोबारा अपनी गाड़ी में बैठ जाती है। लेकिन अजरा भी किसी से कम नहीं है, वो भी अपनी जगह पर अपनी गाड़ी में बैठी है और टस से मस नहीं हो रही। तो मन्नत कहती है कि अच्छा, इसको तो मैं अभी बताती हूँ। और दूर खड़ा अतहर ये सारा मामला देख रहा होता है। मन्नत को कंपनी की तरफ से अपॉइंटमेंट लेटर मसूल हो चुका होता है और वो अपने भाई को इस बात पर राजी कर लेती है कि वो जॉब करना चाहती है। और मन्नत जैसे ही पहले दिन ऑफिस जाने लगती है तो उसका बड़ा भाई नफीस और भाभी सबीहा उसे बाहर तक छोड़ने आते हैं और कहते हैं मन्नत आओ, हम तुम्हें बाहर कैब तक छोड़ आते हैं। तो जैसे ही सबीहा बाहर आती है तो सामने चमचमाती हुई एक ब्रांड न्यू गाड़ी खड़ी होती है जिसकी चाबी लेकर आदिल खड़ा होता है। और सबीहा कहती है कि मन्नत अब से आप इसमें ऑफिस जाया करेंगी। और नफीस भाई कहता है कि वो चाबी तो कैब के ड्राइवर से ले लो। तो मन्नत कहती है ये कैब है और बहुत ही खुश हो जाती है। आदिल कहता है कि ये ले ड्राइवर साहबा गाड़ी की चाबी, मगर आराम से आपने ये गाड़ी चलानी है क्योंकि सड़कों पर स्पीडिंग की इजाजत नहीं है। तो मन्नत कहती है ओके और बहुत खुश हो जाती है और आगे बढ़कर गाड़ी पर दोनों हाथ रखकर खुशी का इजहार करती है। दूसरी तरफ फजीला अपनी अम्मी से कह रही होती है कि अम्मी जान, आप बिठाकर मुराद से पूछे ना, कल को वो किसी भी लड़की को 2 बॉल पढ़वा कर
گھر لے آیا تو کیا کر لیں گی آپ؟ تو اس کی ماں جواب دیتی ہے اتنی جرأت ابھی اس میں پیدا نہیں ہوئی ہے، اور مزید کہتی ہے کہ جب وہ 16 سال کا تھا میں نے اپنے سر پر اس کا ہاتھ رکھوا کر قسم کھلوائی تھی کہ شادی کرے گا تو میری پسند سے کرے گا، اور اب وہ قسم توڑے گا تو اب وہ قسم توڑ کے دکھائے تو دیکھ نہ لوں گی اس کو، میں دور بخش گئی اس کو تو میرا نام بدل دینا۔ مراد کی ماں ایک بہت ہی انٹرسٹنگ کریکٹر ہے۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں فوراً میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اس کے بعد منظر بدلتا ہے، مراد اپنے آفس میں بیٹھا ہوتا ہے اور اپنے کلیگ اطہر سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں سوچ رہا تھا، تو اطہر کہتا ہے کہ بولو کیا سوچ رہے تھے؟ تو مراد کہتا ہے کہ اگر عذرا ایک دفعہ اس سے مل لے اور بات چیت کرے۔ اطہر اسے غصے سے دیکھنے لگ جاتا ہے۔ مراد کہتا ہے کہ یار دیکھ، تم نے ہی تو کہا تھا کہ تفصیل سے بات کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اطہر کہتا ہے کہ ابھی تو خود کہہ رہے تھے کہ سب ختم ہو گیا ہے۔ مراد کہتا ہے کہ جو صورتحال ان کے گھر میں پیدا ہوئی تھی ختم تو ہو گیا ہے، لیکن بات کرنے میں یار کوئی حرج تو نہیں ہے نا۔ دوسری طرف اطہر، عذرا اور منت پارکنگ میں اپنی گاڑیاں پارک کر رہے ہوتے ہیں تو عذرا منت سے کہتی ہے کہ تم دیکھ نہیں سکتی کہ میں گاڑی لگا رہی ہوں اور تم زبردستی میری پارکنگ لے رہی ہو۔ تو منت بھی گاڑی سے باہر آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں زبردستی آپ کی پارکنگ میں نہیں گھس رہی ہوں، میں تو سیدھی پارک کرنے آ رہی تھی، لیکن آپ بیچ میں آئی ہیں۔ اور مزید کہتی ہے کہ آپ اپنی گاڑی مہربانی فرما کر ہٹا لیں تاکہ میں اپنی گاڑی پارک کر سکوں، میں لیٹ ہو رہی ہوں۔ اور دوبارہ اپنی گاڑی میں بیٹھ جاتی ہے، لیکن عذرا بھی کسی سے کم نہیں ہے، وہ بھی اپنی جگہ پر اپنی گاڑی میں بیٹھی ہے اور ٹس سے مس نہیں ہو رہی۔ تو منت کہتی ہے کہ اچھا اس کو تو میں ابھی بتاتی ہوں، اور دور کھڑا اطہر یہ سارا معاملہ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ منت کو کمپنی کی طرف سے اپائنٹمنٹ لیٹر موصول ہو چکا ہوتا ہے اور وہ اپنے بھائی کو اس بات پر راضی کر لیتی ہے کہ وہ جاب کرنا چاہتی ہے، اور منت جیسے ہی پہلے دن آفس جانے لگتی ہے تو اس کا بڑا بھائی نفیس اور بھابی سبیحہ اسے باہر تک چھوڑنے آتے ہیں اور کہتے ہیں منت آؤ ہم تمہیں باہر کیب تک چھوڑ آتے ہیں۔ تو جیسے ہی سبیحہ باہر آتی ہے تو سامنے چمچماتی ہوئی ایک برانڈ نیو گاڑی کھڑی ہوتی ہے جس کی چابی لے کر عادل کھڑا ہوتا ہے، اور سبیحہ کہتی ہے کہ منت اب سے آپ اس میں آفس جایا کریں گی، اور نفیس بھائی کہتا ہے کہ وہ چابی تو کیب کے ڈرائیور سے لے لو۔ تو منت کہتی ہے یہ کیب ہے، اور بہت ہی خوش ہو جاتی ہے۔ عادل کہتا ہے کہ یہ لے ڈرائیور صاحبہ گاڑی کی چابی، مگر آرام سے آپ نے یہ گاڑی چلانی ہے کیونکہ سڑکوں پر سپیڈنگ کی اجازت نہیں ہے۔ تو منت کہتی ہے اوکے، اور بہت خوش ہو جاتی ہے اور آگے بڑھ کر گاڑی پر دونوں ہاتھ رکھ کر خوشی کا اظہار کرتی ہے۔ دوسری طرف فضیلت اپنی امی سے کہہ رہی ہوتی ہے کہ امی جان آپ بٹھا کر مراد سے پوچھے نا، کل کو وہ کسی بھی لڑکی کو 2 بال پڑھوا کر گھر لے آیا تو کیا کر لیں گی آپ؟ تو اس کی ماں جواب دیتی ہے اتنی جرأت ابھی اس میں پیدا نہیں ہوئی ہے، اور مزید کہتی ہے کہ جب وہ 16 سال کا تھا میں نے اپنے سر پر اس کا ہاتھ رکھوا کر قسم کھلوائی تھی کہ شادی کرے گا تو میری پسند سے کرے گا، اور اب وہ قسم توڑے گا تو اب وہ قسم توڑ کے دکھائے تو دیکھ نہ لوں گی اس کو، میں دور بخش گئی اس کو تو میرا نام بدل دینا۔ مراد کی ماں ایک بہت ہی انٹرسٹنگ کریکٹر ہے۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں فوراً میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اس کے بعد منظر بدلتا ہے، مراد اپنے آفس میں بیٹھا ہوتا ہے اور اپنے کلیگ اطہر سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں سوچ رہا تھا، تو اطہر کہتا ہے کہ بولو کیا سوچ رہے تھے؟ تو مراد کہتا ہے کہ اگر عذرا ایک دفعہ اس سے مل لے اور بات چیت کرے۔ اطہر اسے غصے سے دیکھنے لگ جاتا ہے۔ مراد کہتا ہے کہ یار دیکھ، تم نے ہی تو کہا تھا کہ تفصیل سے بات کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اطہر کہتا ہے کہ ابھی تو خود کہہ رہے تھے کہ سب ختم ہو گیا ہے۔ مراد کہتا ہے کہ جو صورتحال ان کے گھر میں پیدا ہوئی تھی ختم تو ہو گیا ہے، لیکن بات کرنے میں یار کوئی حرج تو نہیں ہے نا۔ دوسری طرف اطہر، عذرا اور منت پارکنگ میں اپنی گاڑیاں پارک کر رہے ہوتے ہیں تو عذرا منت سے کہتی ہے کہ تم دیکھ نہیں سکتی کہ میں گاڑی لگا رہی ہوں اور تم زبردستی میری پارکنگ لے رہی ہو۔ تو منت بھی گاڑی سے باہر آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں زبردستی آپ کی پارکنگ میں نہیں گھس رہی ہوں، میں تو سیدھی پارک کرنے آ رہی تھی، لیکن آپ بیچ میں آئی ہیں۔ اور مزید کہتی ہے کہ آپ اپنی گاڑی مہربانی فرما کر ہٹا لیں تاکہ میں اپنی گاڑی پارک کر سکوں، میں لیٹ ہو رہی ہوں۔ اور دوبارہ اپنی گاڑی میں بیٹھ جاتی ہے، لیکن عذرا بھی کسی سے کم نہیں ہے، وہ بھی اپنی جگہ پر اپنی گاڑی میں بیٹھی ہے اور ٹس سے مس نہیں ہو رہی۔ تو منت کہتی ہے کہ اچھا اس کو تو میں ابھی بتاتی ہوں، اور دور کھڑا اطہر یہ سارا معاملہ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ منت کو کمپنی کی طرف سے اپائنٹمنٹ لیٹر موصول ہو چکا ہوتا ہے اور وہ اپنے بھائی کو اس بات پر راضی کر لیتی ہے کہ وہ جاب کرنا چاہتی ہے، اور منت جیسے ہی پہلے دن آفس جانے لگتی ہے تو اس کا بڑا بھائی نفیس اور بھابی سبیحہ اسے باہر تک چھوڑنے آتے ہیں اور کہتے ہیں
हैं मन्नत आओ हम तुम्हें बाहर कैब तक छोड़ आते हैं। तो जैसे ही सबीहा बाहर आती है तो सामने चमचमाती हुई एक ब्रांड न्यू गाड़ी खड़ी होती है जिसकी चाबी लेकर आदिल खड़ा होता है और सबीहा कहती है कि मन्नत अब से आप इसमें ऑफिस जाया करेंगी। और नफीस भाई कहता है कि वो चाबी तो कैब के ड्राइवर से ले लो। तो मन्नत कहती है ये कैब है और बहुत ही खुश हो जाती है। आदिल कहता है कि ये ले ड्राइवर साहबा गाड़ी की चाबी, मगर आराम से आपने ये गाड़ी चलानी है क्योंकि सड़कों पर स्पीडिंग की इजाजत नहीं है। तो मन्नत कहती है ओके और बहुत खुश हो जाती है और आगे बढ़कर गाड़ी पर दोनों हाथ रखकर खुशी का इजहार करती है। दूसरी तरफ फजीला अपनी अम्मी से कह रही होती है कि अम्मी जान आप बिठाकर मुराद से पूछे ना, कल को वो किसी भी लड़की को 2 बॉल पढ़वा कर घर ले आया तो क्या कर लेंगी आप। तो उसकी माँ जवाब देती है इतनी जुर्रत अभी इसमें पैदा नहीं हुई है। और मजीद कहती है कि जब वो 16 साल का था मैंने अपने सर पर उसका हाथ रखवा कर कसम खिलवाई थी कि शादी करेगा तो मेरी पसंद से करेगा, और अब वो कसम तोड़ेगा तो अब वो कसम तोड़ के दिखाए तो देख ना लूंगी उसको, मैं दूध बख्श गई इसको तो मेरा नाम बदल देना। मुराद की माँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं फौरन मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसके बाद मंजर बदलता है, मुराद अपने ऑफिस में बैठा होता है और अपने कलीग अतहर से कह रहा होता है कि मैं सोच रहा था। तो अतहर कहता है कि बोलो क्या सोच रहे थे। तो मुराद कहता है कि अगर अजरा एक दफा इससे मिल ले और बातचीत करे। अतहर उसे गुस्से से देखने लग जाता है। मुराद कहता है कि यार देख तुमने ही तो कहा था कि तफसील से बात करने में कोई हरज नहीं है। अतहर कहता है कि अभी तो खुद कह रहे थे कि सब खत्म हो गया है। मुराद कहता है कि जो सूरत-ए-हाल उनके घर में पैदा हुई थी खत्म तो हो गया है लेकिन बात करने में यार कोई हर्ज तो नहीं है ना। दूसरी तरफ अतहर, अजरा और मन्नत पार्किंग में अपनी अपनी गाड़ियां पार्क कर रहे होते हैं। तो अजरा मन्नत से कहती है कि तुम देख नहीं सकती कि मैं गाड़ी लगा रही हूँ और तुम जबरदस्ती मेरी पार्किंग ले रही हो। तो मन्नत भी गाड़ी से बाहर आ जाती है और कहती है कि मैं जबरदस्ती आपकी पार्किंग में नहीं घुस रही हूँ, मैं तो सीधी पार्क करने आ रही थी लेकिन आप बीच में आई हैं। और मजीद कहती है कि आप अपनी गाड़ी मेहरबानी फरमा कर हटा लें ताकि मैं अपनी गाड़ी पार्क कर सकूं, मैं लेट हो रही हूँ। और दोबारा अपनी गाड़ी में बैठ जाती है। लेकिन अजरा भी किसी से कम नहीं है, वो भी अपनी जगह पर अपनी गाड़ी में बैठी है और टस से मस नहीं हो रही। तो मन्नत कहती है कि अच्छा इसको तो मैं अभी बताती हूँ। और दूर खड़ा अतहर ये सारा मामला देख रहा होता है। मन्नत को कंपनी की तरफ से अपॉइंटमेंट लेटर मसूल हो चुका होता है और वो अपने भाई को इस बात पर राजी कर लेती है कि वो जॉब करना चाहती है। और मन्नत जैसे ही पहले दिन ऑफिस जाने लगती है तो उसका बड़ा भाई नफीस और भाभी सबीहा उसे बाहर तक छोड़ने आते हैं और कहते हैं मन्नत आओ हम तुम्हें बाहर कैब तक छोड़ आते हैं। तो जैसे ही सबीहा बाहर आती है तो सामने चमचमाती हुई एक ब्रांड न्यू गाड़ी खड़ी होती है जिसकी चाबी लेकर आदिल खड़ा होता है। और सबीहा कहती है कि मन्नत अब से आप इसमें ऑफिस जाया करेंगी। और नफीस भाई कहता है कि वो चाबी तो कैब के ड्राइवर से ले लो। तो मन्नत कहती है ये कैब है और बहुत ही खुश हो जाती है। आदिल कहता है कि ये ले ड्राइवर साहबा गाड़ी की चाबी, मगर आराम से आपने ये गाड़ी चलानी है क्योंकि सड़कों पर स्पीडिंग की इजाजत नहीं है। तो मन्नत कहती है ओके और बहुत खुश हो जाती है और आगे बढ़कर गाड़ी पर दोनों हाथ रखकर खुशी का इजहार करती है। दूसरी तरफ फजीला अपनी अम्मी से कह रही होती है कि अम्मी जान आप बिठाकर मुराद से पूछे ना, कल को वो किसी भी लड़की को 2 बॉल पढ़वा कर घर ले आया तो क्या कर लेंगी आप। तो उसकी माँ जवाब देती है इतनी जुर्रत अभी इसमें पैदा नहीं हुई है। और मजीद कहती है कि जब वो 16 साल का था मैंने अपने सर पर उसका हाथ रखवा कर कसम खिलवाई थी कि शादी करेगा तो मेरी पसंद से करेगा, और अब वो कसम तोड़ेगा तो अब वो कसम तोड़ के दिखाए तो देख ना लूंगी उसको, मैं दूध बख्श गई इसको तो मेरा नाम बदल देना। मुराद की माँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं फौरन मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसके बाद मंजर बदलता है, मुराद अपने ऑफिस में बैठा होता है और अपने कलीग अतहर से कह रहा होता है कि मैं सोच रहा था। तो अतहर कहता है कि बोलो क्या सोच रहे थे। तो मुराद कहता है कि अगर अजरा एक दफा इससे मिल ले और बातचीत करे। अतहर उसे गुस्से से देखने लग जाता है। मुराद कहता है कि यार देख तुमने ही तो कहा था कि तफसील से बात करने में कोई हरज नहीं है। अतहर कहता है कि अभी तो खुद कह रहे थे कि सब खत्म हो गया है। मुराद कहता है कि जो सूरत-ए-हाल उनके घर में पैदा हुई थी खत्म तो हो गया है लेकिन बात करने में यार कोई हर्ज तो नहीं है ना। दूसरी तरफ अतहर, अजरा और मन्नत पार्किंग में अपनी अपनी गाड़ियां पार्क कर रहे होते हैं। तो अजरा मन्नत से कहती है कि तुम देख नहीं सकती कि मैं गाड़ी लगा रही हूँ और तुम जबरदस्ती मेरी पार्किंग ले रही हो। तो मन्नत भी गाड़ी से बाहर आ जाती है और कहती है कि मैं जबरदस्ती आपकी पार्किंग में नहीं घुस रही हूँ, मैं तो सीधी पार्क करने आ रही थी लेकिन आप बीच में आई हैं। और मजीद कहती है कि आप अपनी गाड़ी मेहरबानी फरमा कर हटा लें ताकि मैं अपनी गाड़ी पार्क कर सकूं, मैं लेट हो रही हूँ। और दोबारा अपनी गाड़ी में
میں بیٹھ جاتی ہے، لیکن عذرا بھی کسی سے کم نہیں ہے، وہ بھی اپنی جگہ پر اپنی گاڑی میں بیٹھی ہے اور ٹس سے مس نہیں ہو رہی۔ تو منت کہتی ہے کہ اچھا اس کو تو میں ابھی بتاتی ہوں، اور دور کھڑا اتھر یہ سارا معاملہ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ منت کو کمپنی کی طرف سے اپائنٹمنٹ لیٹر موصول ہو چکا ہوتا ہے اور وہ اپنے بھائی کو اس بات پر راضی کر لیتی ہے کہ وہ جاب کرنا چاہتی ہے، اور منت جیسے ہی پہلے دن آفس جانے لگتی ہے تو اس کا بڑا بھائی نفیس اور بھابھی سبیحہ اسے باہر تک چھوڑنے آتے ہیں اور کہتے ہیں منت آؤ ہم تمہیں باہر کیب تک چھوڑ آتے ہیں۔ تو جیسے ہی سبیحہ باہر آتی ہے تو سامنے چمچماتی ہوئی ایک برانڈ نیو گاڑی کھڑی ہوتی ہے جس کی چابی لے کر عادل کھڑا ہوتا ہے، اور سبیحہ کہتی ہے کہ منت اب سے آپ اس میں آفس جایا کریں گی، اور نفیس بھائی کہتا ہے کہ وہ چابی تو کیب کے ڈرائیور سے لے لو۔ تو منت کہتی ہے یہ کیب ہے، اور بہت ہی خوش ہو جاتی ہے۔ عادل کہتا ہے کہ یہ لے ڈرائیور صاحبہ گاڑی کی چابی، مگر آرام سے آپ نے یہ گاڑی چلانی ہے کیونکہ سڑکوں پر سپیڈنگ کی اجازت نہیں ہے۔ تو منت کہتی ہے اوکے، اور بہت خوش ہو جاتی ہے اور آگے بڑھ کر گاڑی پر دونوں ہاتھ رکھ کر خوشی کا اظہار کرتی ہے۔ دوسری طرف فضیلت اپنی امی سے کہہ رہی ہوتی ہے کہ امی جان آپ بٹھا کر مراد سے پوچھے نا، کل کو وہ کسی بھی لڑکی کو 2 بول پڑھوا کر گھر لے آیا تو کیا کر لیں گی آپ؟ تو اس کی ماں جواب دیتی ہے اتنی جرأت ابھی اس میں پیدا نہیں ہوئی ہے، اور مزید کہتی ہے کہ جب وہ 16 سال کا تھا میں نے اپنے سر پر اس کا ہاتھ رکھوا کر قسم کھلوائی تھی کہ شادی کرے گا تو میری پسند سے کرے گا، اور اب وہ قسم توڑے گا تو اب وہ قسم توڑ کے دکھائے تو دیکھ نہ لوں گی اس کو، میں دور بخش گئی اس کو تو میرا نام بدل دینا۔ مراد کی ماں ایک بہت ہی انٹرسٹنگ کریکٹر ہے۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں فوراً میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اس کے بعد منظر بدلتا ہے، مراد اپنے آفس میں بیٹھا ہوتا ہے اور اپنے کلیگ اطہر سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں سوچ رہا تھا۔ تو اطہر کہتا ہے کہ بولو کیا سوچ رہے تھے؟ تو مراد کہتا ہے کہ اگر عذرا ایک دفعہ اس سے مل لے اور بات چیت کرے۔ اطہر اسے غصے سے دیکھنے لگ جاتا ہے۔ مراد کہتا ہے کہ یار دیکھ، تم نے ہی تو کہا تھا کہ تفصیل سے بات کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اطہر کہتا ہے کہ ابھی تو خود کہہ رہے تھے کہ سب ختم ہو گیا ہے۔ مراد کہتا ہے کہ جو صورتحال ان کے گھر میں پیدا ہوئی تھی ختم تو ہو گیا ہے، لیکن بات کرنے میں یار کوئی حرج تو نہیں ہے نا۔ دوسری طرف اطہر عذرا اور منت پارکنگ میں اپنی اپنی گاڑیاں پارک کر رہے ہوتے ہیں۔ تو عذرا منت سے کہتی ہے کہ تم دیکھ نہیں سکتی کہ میں گاڑی لگا رہی ہوں اور تم زبردستی میری پارکنگ لے رہی ہو۔ تو منت بھی گاڑی سے باہر آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں زبردستی آپ کی پارکنگ میں نہیں گھس رہی ہوں، میں تو سیدھی پارک کرنے آ رہی تھی لیکن آپ بیچ میں آئی ہیں، اور مزید کہتی ہے کہ آپ اپنی گاڑی مہربانی فرما کر ہٹا لیں تاکہ میں اپنی گاڑی پارک کر سکوں، میں لیٹ ہو رہی ہوں، اور دوبارہ اپنی گاڑی میں بیٹھ جاتی ہے، لیکن عذرا بھی کسی سے کم نہیں ہے، وہ بھی اپنی جگہ پر اپنی گاڑی میں بیٹھی ہے اور ٹس سے مس نہیں ہو رہی۔ تو منت کہتی ہے کہ اچھا اس کو تو میں ابھی بتاتی ہوں، اور دور کھڑا اطہر یہ سارا معاملہ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ منت کو کمپنی کی طرف سے اپائنٹمنٹ لیٹر موصول ہو چکا ہوتا ہے اور وہ اپنے بھائی کو اس بات پر راضی کر لیتی ہے کہ وہ جاب کرنا چاہتی ہے، اور منت جیسے ہی پہلے دن آفس جانے لگتی ہے تو اس کا بڑا بھائی نفیس اور بھابھی سبیحہ اسے باہر تک چھوڑنے آتے ہیں اور کہتے ہیں منت آؤ ہم تمہیں باہر کیب تک چھوڑ آتے ہیں۔ تو جیسے ہی سبیحہ باہر آتی ہے تو سامنے چمچماتی ہوئی ایک برانڈ نیو گاڑی کھڑی ہوتی ہے جس کی چابی لے کر عادل کھڑا ہوتا ہے، اور سبیحہ کہتی ہے کہ منت اب سے آپ اس میں آفس جایا کریں گی، اور نفیس بھائی کہتا ہے کہ وہ چابی تو کیب کے ڈرائیور سے لے لو۔ تو منت کہتی ہے یہ کیب ہے، اور بہت ہی خوش ہو جاتی ہے۔ عادل کہتا ہے کہ یہ لے ڈرائیور صاحبہ گاڑی کی چابی، مگر آرام سے آپ نے یہ گاڑی چلانی ہے کیونکہ سڑکوں پر سپیڈنگ کی اجازت نہیں ہے۔ تو منت کہتی ہے اوکے، اور بہت خوش ہو جاتی ہے اور آگے بڑھ کر گاڑی پر دونوں ہاتھ رکھ کر خوشی کا اظہار کرتی ہے۔ دوسری طرف فضیلت اپنی امی سے کہہ رہی ہوتی ہے کہ امی جان آپ بٹھا کر مراد سے پوچھے نا، کل کو وہ کسی بھی لڑکی کو 2 بول پڑھوا کر گھر لے آیا تو کیا کر لیں گی آپ؟ تو اس کی ماں جواب دیتی ہے اتنی جرأت ابھی اس میں پیدا نہیں ہوئی ہے، اور مزید کہتی ہے کہ جب وہ 16 سال کا تھا میں نے اپنے سر پر اس کا ہاتھ رکھوا کر قسم کھلوائی تھی کہ شادی کرے گا تو میری پسند سے کرے گا، اور اب وہ قسم توڑے گا تو اب وہ قسم توڑ کے دکھائے تو دیکھ نہ لوں گی اس کو، میں دور بخش گئی اس کو تو میرا نام بدل دینا۔ مراد کی ماں ایک بہت ہی انٹرسٹنگ کریکٹر ہے۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں فوراً میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اس کے بعد منظر بدلتا ہے، مراد اپنے آفس میں بیٹھا ہوتا ہے اور اپنے کلیگ اطہر سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں سوچ رہا تھا۔ تو اطہر کہتا ہے کہ بولو کیا سوچ رہے تھے؟ تو مراد کہتا ہے کہ اگر عذرا ایک دفعہ اس سے مل لے اور بات چیت کرے۔ اطہر اسے غصے سے دیکھنے لگ جاتا ہے۔ مراد کہتا ہے کہ یار دیکھ، تم نے ہی تو کہا تھا
کہ تفصیل سے بات کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اطہر کہتا ہے کہ ابھی تو خود کہہ رہے تھے کہ سب ختم ہو گیا ہے۔ مراد کہتا ہے کہ جو صورتحال ان کے گھر میں پیدا ہوئی تھی ختم تو ہو گیا ہے، لیکن بات کرنے میں یار کوئی حرج تو نہیں ہے نا۔ دوسری طرف اطہر، عذرا اور منت پارکنگ میں اپنی گاڑیاں پارک کر رہے ہوتے ہیں تو عذرا منت سے کہتی ہے کہ تم دیکھ نہیں سکتی کہ میں گاڑی لگا رہی ہوں اور تم زبردستی میری پارکنگ لے رہی ہو۔ تو منت بھی گاڑی سے باہر آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں زبردستی آپ کی پارکنگ میں نہیں گھس رہی ہوں، میں تو سیدھی پارک کرنے آ رہی تھی، لیکن آپ بیچ میں آئی ہیں۔ اور مزید کہتی ہے کہ آپ اپنی گاڑی مہربانی فرما کر ہٹا لیں تاکہ میں اپنی گاڑی پارک کر سکوں، میں لیٹ ہو رہی ہوں۔ اور دوبارہ اپنی گاڑی میں بیٹھ جاتی ہے، لیکن عذرا بھی کسی سے کم نہیں ہے، وہ بھی اپنی جگہ پر اپنی گاڑی میں بیٹھی ہے اور ٹس سے مس نہیں ہو رہی۔ تو منت کہتی ہے کہ اچھا، اس کو تو میں ابھی بتاتی ہوں۔ اور دور کھڑا اطہر یہ سارا معاملہ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ منت کو کمپنی کی طرف سے اپائنٹمنٹ لیٹر موصول ہو چکا ہوتا ہے اور وہ اپنے بھائی کو اس بات پر راضی کر لیتی ہے کہ وہ جاب کرنا چاہتی ہے۔ اور منت جیسے ہی پہلے دن آفس جانے لگتی ہے تو اس کا بڑا بھائی نفیس اور بھابھی سبیحہ اسے باہر تک چھوڑنے آتے ہیں اور کہتے ہیں منت آؤ ہم تمہیں باہر کیب تک چھوڑ آتے ہیں۔ تو جیسے ہی سبیحہ باہر آتی ہے تو سامنے چمچماتی ہوئی ایک برانڈ نیو گاڑی کھڑی ہوتی ہے جس کی چابی لے کر عادل کھڑا ہوتا ہے اور سبیحہ کہتی ہے کہ منت اب سے آپ اس میں آفس جایا کریں گی۔ اور نفیس بھائی کہتا ہے کہ وہ چابی تو کیب کے ڈرائیور سے لے لو۔ تو منت کہتی ہے یہ کیب ہے اور بہت ہی خوش ہو جاتی ہے۔ عادل کہتا ہے کہ یہ لے ڈرائیور صاحبہ گاڑی کی چابی، مگر آرام سے آپ نے یہ گاڑی چلانی ہے کیونکہ سڑکوں پر سپیڈنگ کی اجازت نہیں ہے۔ تو منت کہتی ہے اوکے اور بہت خوش ہو جاتی ہے اور آگے بڑھ کر گاڑی پر دونوں ہاتھ رکھ کر خوشی کا اظہار کرتی ہے۔ دوسری طرف فضیلت اپنی امی سے کہہ رہی ہوتی ہے کہ امی جان آپ بٹھا کر مراد سے پوچھے نا، کل کو وہ کسی بھی لڑکی کو 2 بول پڑھوا کر گھر لے آیا تو کیا کر لیں گی آپ؟ تو اس کی ماں جواب دیتی ہے اتنی جرأت ابھی اس میں پیدا نہیں ہوئی ہے۔ اور مزید کہتی ہے کہ جب وہ 16 سال کا تھا میں نے اپنے سر پر اس کا ہاتھ رکھوا کر قسم کھلوائی تھی کہ شادی کرے گا تو میری پسند سے کرے گا، اور اب وہ قسم توڑے گا تو اب وہ قسم توڑ کے دکھائے تو دیکھ نہ لوں گی اس کو، میں دور بخش گئی اس کو تو میرا نام بدل دینا۔ مراد کی ماں ایک بہت ہی انٹرسٹنگ کریکٹر ہے۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں فوراً میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اس کے بعد منظر بدلتا ہے، مراد اپنے آفس میں بیٹھا ہوتا ہے اور اپنے کلیگ اطہر سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں سوچ رہا تھا۔ تو اطہر کہتا ہے کہ بولو کیا سوچ رہے تھے؟ تو مراد کہتا ہے کہ اگر عذرا ایک دفعہ اس سے مل لے اور بات چیت کرے۔ اطہر اسے غصے سے دیکھنے لگ جاتا ہے۔ مراد کہتا ہے کہ یار دیکھ، تم نے ہی تو کہا تھا کہ تفصیل سے بات کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اطہر کہتا ہے کہ ابھی تو خود کہہ رہے تھے کہ سب ختم ہو گیا ہے۔ مراد کہتا ہے کہ جو صورتحال ان کے گھر میں پیدا ہوئی تھی ختم تو ہو گیا ہے، لیکن بات کرنے میں یار کوئی حرج تو نہیں ہے نا۔ دوسری طرف اطہر، عذرا اور منت پارکنگ میں اپنی گاڑیاں پارک کر رہے ہوتے ہیں تو عذرا منت سے کہتی ہے کہ تم دیکھ نہیں سکتی کہ میں گاڑی لگا رہی ہوں اور تم زبردستی میری پارکنگ لے رہی ہو۔ تو منت بھی گاڑی سے باہر آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں زبردستی آپ کی پارکنگ میں نہیں گھس رہی ہوں، میں تو سیدھی پارک کرنے آ رہی تھی، لیکن آپ بیچ میں آئی ہیں۔ اور مزید کہتی ہے کہ آپ اپنی گاڑی مہربانی فرما کر ہٹا لیں تاکہ میں اپنی گاڑی پارک کر سکوں، میں لیٹ ہو رہی ہوں۔ اور دوبارہ اپنی گاڑی میں بیٹھ جاتی ہے، لیکن عذرا بھی کسی سے کم نہیں ہے، وہ بھی اپنی جگہ پر اپنی گاڑی میں بیٹھی ہے اور ٹس سے مس نہیں ہو رہی۔ تو منت کہتی ہے کہ اچھا، اس کو تو میں ابھی بتاتی ہوں۔ اور دور کھڑا اطہر یہ سارا معاملہ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ منت کو کمپنی کی طرف سے اپائنٹمنٹ لیٹر موصول ہو چکا ہوتا ہے اور وہ اپنے بھائی کو اس بات پر راضی کر لیتی ہے کہ وہ جاب کرنا چاہتی ہے۔ اور منت جیسے ہی پہلے دن آفس جانے لگتی ہے تو اس کا بڑا بھائی نفیس اور بھابھی سبیحہ اسے باہر تک چھوڑنے آتے ہیں اور کہتے ہیں منت آؤ ہم تمہیں باہر کیب تک چھوڑ آتے ہیں۔ تو جیسے ہی سبیحہ باہر آتی ہے تو سامنے چمچماتی ہوئی ایک برانڈ نیو گاڑی کھڑی ہوتی ہے جس کی چابی لے کر عادل کھڑا ہوتا ہے اور سبیحہ کہتی ہے کہ منت اب سے آپ اس میں آفس جایا کریں گی۔ اور نفیس بھائی کہتا ہے کہ وہ چابی تو کیب کے ڈرائیور سے لے لو۔ تو منت کہتی ہے یہ کیب ہے اور بہت ہی خوش ہو جاتی ہے۔ عادل کہتا ہے کہ یہ لے ڈرائیور صاحبہ گاڑی کی چابی، مگر آرام سے آپ نے یہ گاڑی چلانی ہے کیونکہ سڑکوں پر سپیڈنگ کی اجازت نہیں ہے۔ تو منت کہتی ہے اوکے اور بہت خوش ہو جاتی ہے اور آگے بڑھ کر گاڑی پر دونوں ہاتھ رکھ کر خوشی کا اظہار کرتی ہے۔ دوسری طرف فضیلت اپنی امی سے کہہ رہی ہوتی ہے کہ امی جان آپ بٹھا کر مراد سے پوچھے نا، کل کو وہ کسی بھی لڑکی کو 2 بول پڑھوا کر گھر لے آیا تو کیا کر لیں گی آپ؟ تو اس کی ماں جواب دیتی ہے اتنی جرأت ابھی اس میں پیدا نہیں ہوئی ہے۔ اور مزید کہتی ہے کہ جب وہ 16 سال کا تھا میں نے اپنے سر پر اس کا ہاتھ رکھوا کر قسم کھلوائی تھی کہ شادی کرے گا تو میری پسند سے کرے گا، اور اب وہ
कसम तोड़ेगा तो अब वो कसम तोड़ के दिखाए तो देख ना लूंगी उसको, मैं दूर बख्श गई इसको तो मेरा नाम बदल देना। मुराद की माँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं फौरन मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसके बाद मंजर बदलता है, मुराद अपने ऑफिस में बैठा होता है और अपने कलीग अतहर से कह रहा होता है कि मैं सोच रहा था। तो अतहर कहता है कि बोलो क्या सोच रहे थे। तो मुराद कहता है कि अगर अजरा एक दफा इससे मिल ले और बातचीत करे। अतहर उसे गुस्से से देखने लग जाता है। मुराद कहता है कि यार देख, तुमने ही तो कहा था कि तफसील से बात करने में कोई हरज नहीं है। अतहर कहता है कि अभी तो खुद कह रहे थे कि सब खत्म हो गया है। मुराद कहता है कि जो सूरत-ए-हाल उनके घर में पैदा हुई थी खत्म तो हो गया है, लेकिन बात करने में यार कोई हर्ज तो नहीं है ना। दूसरी तरफ अतहर, अजरा और मन्नत पार्किंग में अपनी अपनी गाड़ियां पार्क कर रहे होते हैं। तो अजरा मन्नत से कहती है कि तुम देख नहीं सकती कि मैं गाड़ी लगा रही हूँ और तुम जबरदस्ती मेरी पार्किंग ले रही हो। तो मन्नत भी गाड़ी से बाहर आ जाती है और कहती है कि मैं जबरदस्ती आपकी पार्किंग में नहीं घुस रही हूँ, मैं तो सीधी पार्क करने आ रही थी, लेकिन आप बीच में आई हैं। और मजीद कहती है कि आप अपनी गाड़ी मेहरबानी फरमा कर हटा लें ताकि मैं अपनी गाड़ी पार्क कर सकूं, मैं लेट हो रही हूँ। और दोबारा अपनी गाड़ी में बैठ जाती है। लेकिन अजरा भी किसी से कम नहीं है, वो भी अपनी जगह पर अपनी गाड़ी में बैठी है और टस से मस नहीं हो रही। तो मन्नत कहती है कि अच्छा, इसको तो मैं अभी बताती हूँ। और दूर खड़ा अतहर ये सारा मामला देख रहा होता है। मन्नत को कंपनी की तरफ से अपॉइंटमेंट लेटर मसूल हो चुका होता है और वो अपने भाई को इस बात पर राजी कर लेती है कि वो जॉब करना चाहती है। और मन्नत जैसे ही पहले दिन ऑफिस जाने लगती है तो उसका बड़ा भाई नफीस और भाभी सबीहा उसे बाहर तक छोड़ने आते हैं और कहते हैं मन्नत आओ हम तुम्हें बाहर कैब तक छोड़ आते हैं। तो जैसे ही सबीहा बाहर आती है तो सामने चमचमाती हुई एक ब्रांड न्यू गाड़ी खड़ी होती है जिसकी चाबी लेकर आदिल खड़ा होता है। और सबीहा कहती है कि मन्नत अब से आप इसमें ऑफिस जाया करेंगी। और नफीस भाई कहता है कि वो चाबी तो कैब के ड्राइवर से ले लो। तो मन्नत कहती है ये कैब है और बहुत ही खुश हो जाती है। आदिल कहता है कि ये ले ड्राइवर साहबा गाड़ी की चाबी, मगर आराम से आपने ये गाड़ी चलानी है क्योंकि सड़कों पर स्पीडिंग की इजाजत नहीं है। तो मन्नत कहती है ओके और बहुत खुश हो जाती है और आगे बढ़कर गाड़ी पर दोनों हाथ रखकर खुशी का इजहार करती है। दूसरी तरफ फजीला अपनी अम्मी से कह रही होती है कि अम्मी जान आप बिठाकर मुराद से पूछे ना, कल को वो किसी भी लड़की को 2 बॉल पढ़वा कर घर ले आया तो क्या कर लेंगी आप। तो उसकी माँ जवाब देती है इतनी जुर्रत अभी इसमें पैदा नहीं हुई है। और मजीद कहती है कि जब वो 16 साल का था मैंने अपने सर पर उसका हाथ रखवा कर कसम खिलवाई थी कि शादी करेगा तो मेरी पसंद से करेगा। और अब वो कसम तोड़ेगा तो अब वो कसम तोड़ के दिखाए तो देख ना लूंगी उसको, मैं दूर बख्श गई इसको तो मेरा नाम बदल देना। मुराद की माँ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं फौरन मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसके बाद मंजर बदलता है, मुराद अपने ऑफिस में बैठा होता है और अपने कलीग अतहर से कह रहा होता है कि मैं सोच रहा था। तो अतहर कहता है कि बोलो क्या सोच रहे थे। तो मुराद कहता है कि अगर अजरा एक दफा इससे मिल ले और बातचीत करे। अतहर उसे गुस्से से देखने लग जाता है। मुराद कहता है कि यार देख, तुमने ही तो कहा था कि तफसील से बात करने में कोई हरज नहीं है। अतहर कहता है कि अभी तो खुद कह रहे थे कि सब खत्म हो गया है। मुराद कहता है कि जो सूरत-ए-हाल उनके घर में पैदा हुई थी खत्म तो हो गया है, लेकिन बात करने में यार कोई हर्ज तो नहीं है ना। दूसरी तरफ अतहर, अजरा और मन्नत पार्किंग में अपनी अपनी गाड़ियां पार्क कर रहे होते हैं। तो अजरा मन्नत से कहती है कि तुम देख नहीं सकती कि मैं गाड़ी लगा रही हूँ और तुम जबरदस्ती मेरी पार्किंग ले रही हो। तो मन्नत भी गाड़ी से बाहर आ जाती है और कहती है कि मैं जबरदस्ती आपकी पार्किंग में नहीं घुस रही हूँ, मैं तो सीधी पार्क करने आ रही थी, लेकिन आप बीच में आई हैं। और मजीद कहती है कि आप अपनी गाड़ी मेहरबानी फरमा कर हटा लें ताकि मैं अपनी गाड़ी पार्क कर सकूं, मैं लेट हो रही हूँ। और दोबारा अपनी गाड़ी में बैठ जाती है। लेकिन अजरा भी किसी से कम नहीं है, वो भी अपनी जगह पर अपनी गाड़ी में बैठी है और टस से मस नहीं हो रही। तो मन्नत कहती है कि अच्छा, इसको तो मैं अभी बताती हूँ। और दूर खड़ा अतहर ये सारा मामला देख रहा होता है। मन्नत को कंपनी की तरफ से अपॉइंटमेंट लेटर मसूल हो चुका होता है और वो अपने भाई को इस बात पर राजी कर लेती है कि वो जॉब करना चाहती है। और मन्नत जैसे ही पहले दिन ऑफिस जाने लगती है तो उसका बड़ा भाई नफीस और भाभी सबीहा उसे बाहर तक छोड़ने आते हैं और कहते हैं मन्नत आओ हम तुम्हें बाहर कैब तक छोड़ आते हैं। तो जैसे ही सबीहा बाहर आती है तो सामने चमचमाती हुई एक ब्रांड न्यू गाड़ी खड़ी होती है जिसकी चाबी लेकर आदिल खड़ा होता है। और सबीहा कहती है कि मन्नत अब से आप इसमें ऑफिस जाया करेंगी। और नफीस भाई कहता है कि वो चाबी तो कैब के ड्राइवर से ले लो। तो मन्नत कहती है ये कैब है और बहुत ही खुश हो जाती है। आदिल कहता है कि ये ले ड्राइवर साहबा गाड़ी की चाबी, मगर आराम से आपने ये गाड़ी चलानी है क्योंकि सड़कों पर स्पीडिंग की इजाजत नहीं है। तो
منت کہتی ہے اوکے اور بہت خوش ہو جاتی ہے اور آگے بڑھ کر گاڑی پر دونوں ہاتھ رکھ کر خوشی کا اظہار کرتی ہے۔ دوسری طرف فضیلت اپنی امی سے کہہ رہی ہوتی ہے کہ امی جان آپ بٹھا کر مراد سے پوچھے نا، کل کو وہ کسی بھی لڑکی کو 2 بال پڑھوا کر گھر لے آیا تو کیا کر لیں گی آپ؟ تو اس کی ماں جواب دیتی ہے اتنی جرأت ابھی اس میں پیدا نہیں ہوئی ہے، اور مزید کہتی ہے کہ جب وہ 16 سال کا تھا میں نے اپنے سر پر اس کا ہاتھ رکھوا کر قسم کھلوائی تھی کہ شادی کرے گا تو میری پسند سے کرے گا، اور اب وہ قسم توڑے گا تو اب وہ قسم توڑ کے دکھائے تو دیکھ نہ لوں گی اس کو، میں دور بخش گئی اس کو تو میرا نام بدل دینا۔ مراد کی ماں ایک بہت ہی انٹرسٹنگ کریکٹر ہے۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں فوراً میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اس کے بعد منظر بدلتا ہے، مراد اپنے آفس میں بیٹھا ہوتا ہے اور اپنے کلیگ اطہر سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں سوچ رہا تھا، تو اطہر کہتا ہے کہ بولو کیا سوچ رہے تھے؟ تو مراد کہتا ہے کہ اگر عذرا ایک دفعہ اس سے مل لے اور بات چیت کرے۔ اطہر اسے غصے سے دیکھنے لگ جاتا ہے۔ مراد کہتا ہے کہ یار دیکھ، تم نے ہی تو کہا تھا کہ تفصیل سے بات کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اطہر کہتا ہے کہ ابھی تو خود کہہ رہے تھے کہ سب ختم ہو گیا ہے۔ مراد کہتا ہے کہ جو صورتحال ان کے گھر میں پیدا ہوئی تھی ختم تو ہو گیا ہے، لیکن بات کرنے میں یار کوئی حرج تو نہیں ہے نا۔ دوسری طرف اطہر، عذرا اور منت پارکنگ میں اپنی اپنی گاڑیاں پارک کر رہے ہوتے ہیں، تو عذرا منت سے کہتی ہے کہ تم دیکھ نہیں سکتی کہ میں گاڑی لگا رہی ہوں اور تم زبردستی میری پارکنگ لے رہی ہو۔ تو منت بھی گاڑی سے باہر آ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں زبردستی آپ کی پارکنگ میں نہیں گھس رہی ہوں، میں تو سیدھی پارک کرنے آ رہی تھی لیکن آپ بیچ میں آئی ہیں، اور مزید کہتی ہے کہ آپ اپنی گاڑی مہربانی فرما کر ہٹا لیں تاکہ میں اپنی گاڑی پارک کر سکوں، میں لیٹ ہو رہی ہوں، اور دوبارہ اپنی گاڑی میں بیٹھ جاتی ہے۔ لیکن عذرا بھی کسی سے کم نہیں ہے، وہ بھی اپنی جگہ پر اپنی گاڑی میں بیٹھی ہے اور ٹس سے مس نہیں ہو رہی۔ تو منت کہتی ہے کہ اچھا اس کو تو میں ابھی بتاتی ہوں، اور دور کھڑا اطہر یہ سارا معاملہ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آنے والی ایپیسوڈ ختم ہو جاتی ہے۔ آگے کیا ہوگا آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگوں سے شیئر کرتا رہوں گا۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں فوراً میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو بھی لائک کیا کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔